السلام علیکم جی، آج مدرسہ منڈی آئے، مدرسہ منڈی جناب ہفتے والے دن لگ رہی ہے، لیاقت بھائی کو لوندے نے چنگے بڑے بریڈر، انہیں پہلے بھی میں نے کیا سی لیکن ٹائم نہیں ملیا، آج جناب مدرسہ منڈی لے کے آئے نے تے پوچھنے جناب کنے بریڈر لے کے آئے نے، منہ والو کی نے اور ریڈ شیڈ کی کردے، نمبر جناب انہاں چلدا پینا ہے، نمبر تے جناب رابطہ کر سکتے، گزارش کراں گا جڑے ساڈے نویں دوست نے اس چینل دے، اگر حالی تک انہاں ساڈے چینل لڈن منڈی پاکستان نو سبسکرائب نہیں کیتا سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی وی دبا لو تاکہ ہر نویں آون والی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تواڈے تک پہنچدا رہے۔ ہلو، چارا کھوا کے بھی کھا رہے ہیں جناب، تے اس کے علاوہ جناب پوچھنے کنے لیاقت بھائی لے آئے بریڈر؟ جی بریڈر ہے گے چار بریڈر ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اے جڑا مکھی جی نا منہ والو کی ہے؟ منہ والو چھ دند ہو چکا ہے، اے تین کھیرے نے، ایک ایک کر کے بھی کھا دیں گے، پہلے جناب چارا شارا کھوا کے بھی کھا رہے ہیں تو کسی قسم کی کوئی پریشانی۔ اے زندہ بدن کتنا ہی کوسی ہے دا تقریباً؟ پچاسی نبے کلو ہو جائے گا، اے زندہ وزن ہے اس کا، اے بھی کھیرا ہے، اس کے علاوہ لال ڈبہ بھی کھیرا جی، ایس جیڑا تو پہلے بکرا بکایا سی لیکن وہ چھ دند ہو چکے سی، لیکن اے جناب حالی تک کھیرا ہے ماشاء اللہ علی، اے لال ڈبے کی کر دے مول دس فائنل ایک لاکھ دس ہزار، اے جیڑا بلیک منڈی کا دستا پہ ریٹ، لیلا بھی چیک کر لو ماشاء اللہ، اے کتنے کا مہینہ تھا کالا، کنے کا مہینہ ہوا کالا لیلا بریڈنگ واسطے قابل یا نہیں؟ بالکل، ہاں جی یہ بھی ہے، باقی اے بھی نو دس مہینے کا ہے، اے بھی نو دس مہینے کا ہے، سونے ماشاء اللہ انہوں کو بریڈر ہوتے ہیں۔ لیاقت بھائی اپنا فون نمبر دسو، 0302 7534 493، اے واٹس ایپ نمبر ہے؟ ہاں جی واٹس ایپ، لوکیشن کتوں کی ہے، کتنے رہنے والے ہو؟ لڈن شہر جناب، ضلع بہاڑی کے رہنے والے، چارا کھوا کے بھی کھا رہے ہیں، باقی تمہیں ایک ایک کر کے ہور بھی کھا دینے جناب، لو جی کلا کر کے تمہیں بھی کھا رہے ہیں، مول چھ دن دے، یہ لیاقت بھائی کو لے جی، لیاقت بھائی یار نہیں مول دسا تو یہ مول نہیں دسا جی، لالا ایک چالی فائنل کتنے ہو جائے سی؟ فائنل ایک بھی دا فائنل ہے، بڑے مناسب یار ریڈ نے، اگر کسی ہور کو لینڈ ٹور جاؤ تو یہ جناب اس بکرے جا پانچ پانچ چھ چھ لاکھ منگ لیں، لیکن یہ بالکل مناسب ریٹ ہوں نے، حالانکہ ایڈا وڈا بکرا منڈی کے ویک لو تو کسی ہور کو پوچھو کہ چار پانچ پانچ چھ لاکھ یہ منگ لینگے، لیکن یہاں کیا کہ فائنل جناب ایک بھی ہو جائے گا، ادھر ویکو توتا فیس کے ماشاء اللہ، اور 90-95 کلو جناب کہہ رہے ہیں کہ زندہ وزن حالی تک یہ پیا جناب، بکریاں واسطے بہترین ہے، زبردست کوالٹی دے وچ جناب، چپٹے سنگھ اور جالر لمبے کنا دے وچ اور موٹے جناب، پیر بھی موٹے نے، ٹھیک ہو گیا جناب۔